बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू सर सईद एकेडमी। डियर स्टूडेंट्स, उर्दू ग्रामर में हमारा आज का उन्वान है रमूज़े औक़ाफ़। इसमें हम रमूज़े औक़ाफ़ की तारीफ़, रमूज़े औक़ाफ़ की इक़साम और रमूज़े औक़ाफ़ का इस्तेमाल पढ़ेंगे। तो आए हम अपने सबक का आगाज़ करते हैं। रमूज़े औक़ाफ़ का जो इस्तेमाल उर्दू में है, कमो बेश यही इस्तेमाल इन रमूज़े औक़ाफ़ का बाकी ज़ुबानों में भी है, जैसा कि इंग्लिश या अरबी या फ़ारसी वगैरह। तो अगर आप इन रमूज़े औक़ाफ़ का इस्तेमाल उर्दू में सीख लेते हैं तो आप दूसरी ज़ुबानों में भी इन रमूज़े औक़ाफ़ को इस्तेमाल कर सकेंगे। सबसे पहले हम रमूज़े औक़ाफ़ का मतलब देखते हैं। रमूज़ दरअसल रम्ज़ की जमा है जिसके मायने इशारा के हैं, और औक़ाफ़ वक्फ़ की जमा है और इसका मतलब है ठहराव। इस तरह रमूज़े औक़ाफ़ का मतलब ठहराव के इशारे होगा। अब हम रमूज़े औक़ाफ़ की तारीफ़ पढ़ते हैं। रमूज़े औक़ाफ़ की तारीफ़ ये है: दौरान तहरीर जज़्बात व ख़यालात की नौइयत के एतबार से अल्फाज या जुमलों के साथ मुख्तलिफ़ इशारे, जैसा कि ये इशारे यहाँ लिखे गए हैं, ऐसे मुख्तलिफ़ इशारे दिए जाते हैं जिससे तहरीर का इबलाग होता है। इबलाग का मतलब है तहरीर वाज़े हो जाती है, उसको समझना आसान हो जाता है। ये अलामतें एक जुमले को दूसरे जुमले से या जुमला के एक हिस्सा को दूसरे हिस्सा से जुदा करती हैं। इन अलामतों को रमूज़े औक़ाफ़ कहते हैं। ये है रमूज़े औक़ाफ़ की तारीफ़। इन रमूज़े औक़ाफ़ को इंग्लिश में पंक्चुएशंस कहते हैं, और इंग्लिश में भी इनके इस्तेमाल का यही तरीका है जो तरीका इनका उर्दू में इस्तेमाल का है। इम्पॉर्टेंट रमूज़े औक़ाफ़ कुल 11 हैं। अब हम इनको बारी बारी तफसील से पढ़ते हैं। नंबर 1 पर है ख़त्मा। ख़त्मा की ज़ाहिरी सूरत ये होती है, यानी ये एक छोटा सा निशान होता है जिसे मैंने रेड कलर में लिखा है। इस निशान को ख़त्मा कहते हैं। अब देखते हैं कि इसका इस्तेमाल क्या है। ये अलामत हर बयानिया, अमरिया और नहीं वाले जुमलों के आखिर में लगाई जाती है जहाँ ठहराव भरपूर होता है। मुख़फ़्फ़फ़ात के बाद भी ये अलामत लगा देते हैं। अब इसका इस्तेमाल समझ लें। बयानिया जुमला ऐसा जुमला होता है जिसमें किसी काम के वक़ू पज़ीर होने के बारे में बताया जाता है, और अमरिया जुमला ऐसा जुमला होता है जिसमें किसी काम के करने का हुक्म दिया जाता है, और नहीं वाले जुमले ऐसे जुमले होते हैं जिनमें किसी काम को ना करने का कहा जाता है, और इन सब जुमलों के बाद ठहराव जो है भरपूर होता है, मतलब कि वहाँ पर हम रुक सकते हैं। मुख़फ़्फ़फ़ात को इंग्लिश में एब्रीवेशंस कहते हैं। इन मुख़फ़्फ़फ़ात या एब्रीवेशंस के बाद भी ये अलामत लगाते हैं। अब हम मिसालों के ज़रिए ख़त्मा के इस्तेमाल को सीखते हैं। पहली मिसाल है, कल मैं मुआविया के यहाँ गया था। तो इसमें एक काम के बारे में सादा सा बयान है कि कल मैं मुआविया के यहाँ गया था, और देखें इसके बाद ये ख़त्मा लगाया गया है जिसे रेड कलर में लिखा गया है। ये एक छोटी सी लाइन है। दूसरा जुमला है, यहाँ आ जाओ और बैठ जाओ। अब यहाँ पर हुक्म दिया जा रहा है कि यहाँ आ जाओ और बैठ जाओ, और ये एक अमरिया जुमला है। इसके इख्तिताम पर भी हमने ख़त्मा लगाया है। तीसरा जुमला है, फूल मत तोड़ो। ये एक नहीं वाला जुमला है, यानी किसी काम से मना किया जा रहा है, तो इसके आखिर में भी ख़त्मा लगाते हैं। नंबर 4 पर जो मिसाल है उसमें एब्रीवेशंस यानी मुख़फ़्फ़फ़ात लिखे गए हैं, और उनके साथ ख़त्मा का इस्तेमाल
دکھایا گیا ہے، جیسے BSc، B فار بیچلر اور SC فار سائنس۔ تو یہ 2 لفظوں کا مخفف ہے، لہذا ہر لفظ کا جو مخفف ہے اس کے بعد ہم ختمہ لگائیں گے۔ جیسے بیچلر سے B ہے تو B کے بعد ختمہ، اور سائنس کا ایبریویشن یا مخفف ہے SC، اور اس کے بعد بھی پھر ہم نے ختمہ لگایا ہے۔ اب MA کا مطلب ہوتا ہے ماسٹر آف آرٹس، ماسٹر سے M ہے اور آرٹس سے A لیا گیا ہے۔ M کے بعد بھی ہم ایک ختمہ لگائیں گے اور A کے بعد بھی ایک ختمہ، یعنی ہر لفظ کے ایبریویشن کے بعد ختمہ لگے گا۔ اب ہے PhD، تو PhD کا مطلب ہوتا ہے ڈاکٹر آف فلاسفی، تو یہاں ڈاکٹر سے D لیا گیا ہے اور فلاسفی سے PH، تو PH کے بعد بھی ختمہ ہے اور ڈاکٹر کے D کے بعد بھی ختمہ ہے، اگرچہ یہاں ان کی ترتیب الٹ ہے، اسی طرح اس کو لکھا جاتا ہے۔ تو یہ تھا ختمہ کا استعمال جو کہ ہم نے ان مثالوں کے ذریعے سیکھا۔ یہاں ایک بہت ہی اہم بات ہے، انگلش میں ہم ختمہ کا استعمال نہیں کرتے، بلکہ ختمہ کی جگہ ہم فل سٹاپ کا استعمال کرتے ہیں، یعنی ایک ڈاٹ کا، ایک نقطے کا۔ انگلش اور اردو کے رموز اوقاف میں یہی ایک فرق ہے، باقی تمام رموز اوقاف انگلش اور اردو میں اسی طرح انہی شکلوں میں استعمال ہوتے ہیں۔ اس فرق کو آپ نے سمجھنا ہے اور ختمہ کا صحیح استعمال کرنا ہے۔ انگلش میں فل سٹاپ کا استعمال ویسا ہی ہوگا جیسا کہ اردو میں ختمہ کا استعمال ہے۔ اب ایک اور اہم بات یہ ہے کہ آج کل زیادہ تر اسٹوڈنٹس اردو میں بھی انگلش والا فل سٹاپ ہی استعمال کرتے ہیں ختمہ کی جگہ پر، جو کہ سراسر غلط ہے۔ اردو میں ختمہ استعمال ہوتا ہے اور انگلش میں اس کی جگہ فل سٹاپ ہے۔ اب نمبر 2 پر ہے سوالیہ۔ سوالیہ کی جو ظاہری صورت ہے وہ دیکھتے ہیں۔ سوالیہ اس نشان کو کہتے ہیں، یہ جو میں نے ریڈ کلر میں لکھا ہے اس نشان کو سوالیہ کہتے ہیں۔ اب اس کا استعمال دیکھتے ہیں۔ یہ ایسے فقروں کے آخر میں لگایا جاتا ہے جن میں کسی بات یا امر کے متعلق استفسار کیا گیا ہو۔ استفسار کا مطلب ہے کہ پوچھا گیا ہو، یعنی سوال کیا گیا ہو۔ تو جن فقروں میں کسی بات کے متعلق سوال کیا گیا ہو یا پوچھا گیا ہو، یا کسی کام کے متعلق پوچھا گیا ہو، امر کا مطلب ہے کام، تو ان فقروں کے آخر میں ہم سوالیہ نشان لگاتے ہیں۔ اب مثالوں سے اسے سمجھتے ہیں۔ مثال نمبر 1 ہے، ارے کل تم کیوں نہ آئے؟ تو دیکھیں یہاں اب ہم سوال کر رہے ہیں کہ کل تم کیوں نہ آئے، تو اس لیے اس فقرے کے آخر میں سوالیہ نشان لگایا جائے گا، اور سوالیہ نشان کی صورت یہ ہوگی جو آپ کے سامنے ہے ریڈ کلر میں۔ دوسرے نمبر پر جو مثال ہے وہ ہے، عمر تمہارے پرچے کیسے ہو رہے ہیں؟ اس جملے میں بھی آپ دیکھیں کہ ہم کسی کام کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، تو یہاں ہم نے سوالیہ نشان لگایا ہے فقرے کے آخر میں۔ تیسرا جملہ ہے، کیا پرنسپل صاحب کمرے میں موجود ہیں؟ تو یہاں بھی سوال پوچھا جا رہا ہے، استفسار کیا جا رہا ہے، تو اس لیے اس جملے کے آخر میں بھی ہم نے سوالیہ نشان لگایا ہے۔ اب اس میں بھی ایک اہم بات ہے جو کہ آپ کو پتہ ہونی چاہیے، کیونکہ یہاں بھی بہت سارے اسٹوڈنٹس غلطی کرتے ہیں۔ وہ یہ ہے کہ سوالیہ جو نشان ہم نے یہاں اردو میں پڑھا، انگلش میں بھی یہی سوالیہ نشان استعمال ہوتا ہے، لیکن اس کی ڈائریکشن اس کے اپوزٹ ہوتی ہے، کیونکہ اردو ہم رائٹ ٹو لیفٹ لکھتے ہیں اور انگلش لیفٹ ٹو رائٹ، تو اس کی ڈائریکشن جو ہے وہ دوسری طرف ہوتی ہے انگلش میں جب ہم اسے اپلائی کرتے ہیں، لیکن انگلش میں اس کا استعمال اور اس کی شکل یہی ہوتی ہے، صرف اس کی جو شکل ہے اس کی سمت چینج ہوتی ہے۔ لیکن بہت سارے اسٹوڈنٹ اردو میں بھی انگلش والا ہی کوسچن مارک لگا دیتے ہیں،
यानी उसकी डायरेक्शन इंग्लिश वाली साइड पर होती है जबकि जुमला उर्दू का होता है। तो इस तरह ये भी बहुत बड़ी गलती है। नंबर 3 पर है ख़त। ख़त का मतलब इंग्लिश में लाइन होता है। जैसे ये एक लाइन है, हमने रेड कलर से यहाँ बनाई है, तो इस लाइन को उर्दू में ख़त कहते हैं। इसकी लंबाई तकरीबन इतनी ही होती है, इससे थोड़ी बहुत कम ज़्यादा हो सकती है, बहुत ज़्यादा लंबी नहीं कर सकते। इसका इस्तेमाल आप देखते हैं कि कहाँ होता है। तो नंबर 1 पर जो इसका इस्तेमाल है वो है जुमला मोतरज़ा के पहले और आखिर में लगाया जाता है। अब जुमला मोतरज़ा का क्या मतलब है? जुमला मोतरज़ा से मुराद है कि ऐसा जुमला जिसमें आपको किसी बात की वजाहत की ज़रूरत हो, यानी आपको उस जुमले का मफ़हूम पूरी तरह समझ ना आए, बल्कि आपको कुछ और इजाफ़ी अल्फाज की ज़रूरत हो उस जुमले को समझने या समझाने के लिए। तो वहाँ फिर हम इस ख़त का इस्तेमाल करते हैं। वो हम अभी आगे एग्जाम्पल में देखते हैं कि कैसे। नंबर 2 पर जो इसका इस्तेमाल है वो है लफ्ज़ की तशरीह करते हुए, यानी अगर किसी लफ्ज़ की हमने तशरीह करनी है, वजाहत करनी है, तो भी हम ये ख़त लगाते हैं और इसकी भी हम मिसाल से वजाहत करेंगे। अब हम इनकी मिसालें देखते हैं। तो पहले इस्तेमाल की जो मिसाल है वो है मेरी राय, अगरचे मैं क्या और मेरी राय क्या, तो ये है कि आप इससे दस्तबरदार हो जाएं। तो यहाँ अब देखें कि हमने ख़त का इस्तेमाल किया है जुमला मोतरज़ा के पहले और आखिर में। जुमला मोतरज़ा से मुराद है, इसमें हम कह रहे हैं मेरी राय। तो इस पर इतराज़ हो सकता है कि तुम कौन हो राय देने वाले, तो इसलिए इस एतराज़ का जवाब यहाँ लिखा गया है और इसे ही हम जुमला मोतरज़ा कहते हैं। यानी एतराज़ का जवाब जो होता है यहाँ उसके शुरू और आखिर में हम ख़त लगाते हैं। हम एतराज़ का जवाब इस ख़त को इस्तेमाल करके देते हैं। जैसे इस एग्जाम्पल में हमने इस ख़त को इस्तेमाल किया जुमला मोतरज़ा के शुरू में भी और आखिर में भी। हम इसको दोबारा पढ़ते हैं ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ जाए। मेरी राय, अगरचे मैं क्या और मेरी राय क्या, तो ये है कि आप इससे दस्तबरदार हो जाएं। दूसरी मिसाल है जिसमें हम लफ्ज़ की तशरीह की वजाहत करेंगे कि सारा सामान, फर्नीचर, सोफ़ा, बिस्तर जल कर राख हो गया। अगर हम सामान की वजाहत करना चाहते हैं कि सारा सामान से क्या मुराद है, यानी सामान की तशरीह या वजाहत करना चाहते हैं, तो हम इस सामान की तशरीह के शुरू और आखिर में ख़त लगाते हैं। जैसा कि हमने सामान की तशरीह में लिखा फर्नीचर, सोफ़ा, बिस्तर, यानी हमने वजाहत की है कि सामान में ये चीज़ें शामिल थीं जो जलकर राख हो गईं। तो इस तरह आपने देखा कि जुमला मोतरज़ा के शुरू और आखिर में और किसी लफ्ज़ की तशरीह के शुरू और आखिर में हम ख़त का इस्तेमाल करते हैं। इस ख़त का इंग्लिश में भी इसी तरह इस्तेमाल किया जा सकता है। अब नंबर 4 पर है कौसैन। कौसैन ब्रैकेट्स को कहते हैं, जिन्हें इंग्लिश में हम स्मॉल ब्रैकेट्स कहते हैं। इन ब्रैकेट्स को उर्दू में कौसैन कहते हैं। अब इनका इस्तेमाल देखते हैं। तो इनका पहला इस्तेमाल है जुमला मोतरज़ा के शुरू और आखिर में लगाई जाती हैं। नंबर 2, लफ्ज़ की तशरीह करते हुए। तो आपने देखा कि इनका इस्तेमाल सेम वही है जो अभी हमने ख़त का इस्तेमाल पढ़ा। तो यानी आपकी मर्ज़ी है, आप ख़त का इस्तेमाल करें या आप कौसैन का इस्तेमाल करें। दोनों का इस्तेमाल एक जैसा है। जो आपको अच्छा लगे आप उस रमूज़े औकाफ़ को इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसकी भी मिसालें देखते हैं। पहली मिसाल है मेरा कलम फ़ारूक का तोहफ़ा आज तक नहीं मिला। मेरा कलम, यानी अब इसकी समझ नहीं आ रही कि मेरा कौन सा कलम
قلم ایک سے زیادہ بھی ہوتے ہیں کسی کے پاس، تو کون سا قلم جو ہے جو آج تک نہیں ملا، تو اس کی وضاحت قوسین لگا کر کی جا رہی ہے جملہ معترضہ کے شروع اور آخر میں۔ فاروق کا تحفہ، یعنی جو مجھے فاروق نے تحفے میں قلم دیا تھا وہ قلم آج تک نہیں ملا۔ تو یوں جملہ معترضہ کے شروع اور آخر میں ہم نے قوسین لگائیں اور جملہ معترضہ کو یہاں میں نے گرین کلر سے شو کر دیا ہے۔ دوسری مثال ہے، آپ کا چھوٹا بیٹا ہمایوں بہت تیز ہے۔ تو یہاں بھی چھوٹا بیٹا، اب چھوٹے بیٹے کی وضاحت کی گئی ہے، کیونکہ اگر زیادہ بیٹے ہوں تو چھوٹے میں کنفیوژن ہو سکتی ہے کہ کس کی بات ہو رہی ہے، تو اس لیے یہاں بھی جملہ معترضہ کے شروع اور آخر میں ہم نے قوسین لگائی ہیں اور اس میں ہم نے وضاحت کی ہے کہ چھوٹا بیٹا کون ہے، یعنی ہمایوں ہے جس کا ذکر ہو رہا ہے کہ وہ بہت تیز ہے۔ تیسری مثال ہے، قرارداد لاہور 1940 پاکستانی تاریخ کا عظیم سرمایہ ہے۔ تو یہاں پر قرارداد لاہور کی وضاحت ہو رہی ہے کہ قرارداد لاہور جو کہ 1940 میں پاس ہوئی تھی، یہ پاکستانی تاریخ کا ایک عظیم سرمایہ ہے۔ یہاں بھی ایک بات نوٹ کر لیں کہ انگلش میں ان قوسین کو بریکٹس کہتے ہیں اور ان کا استعمال انگلش میں سیم وہی ہے جو ہم نے یہاں سیکھا ہے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ قوسین میں لکھی ہوئی وضاحت یا تشریح کو پڑھنا ضروری نہیں ہوتا۔ اگر آپ کو اس کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو بات سمجھ آ گئی ہے، تو آپ کے ذہن میں کوئی جملہ معترضہ پیدا نہیں ہو رہا، تو آپ اسے بے شک نہ پڑھیں اور اسکپ کر کے آگے جا سکتے ہیں۔ جیسے ہم اسے یوں پڑھ سکتے ہیں، پہلی مثال کو، میرا قلم آج تک نہیں ملا۔ اگر آپ کو سمجھ ہے کہ یہ کس قلم کی بات ہو رہی ہے تو آپ بے شک نہ پڑھیں۔ دوسری مثال میں بھی آپ کہہ سکتے ہیں، آپ کا چھوٹا بیٹا بہت تیز ہے۔ اگر آپ کو کنفرم ہے کہ چھوٹا بیٹا کون ہے تو پھر آپ بے شک یہاں اس کے نام کو اسکپ کر دیں، نہ پڑھیں۔ اسی طرح تیسری مثال میں ہم یوں بھی پڑھ سکتے ہیں، قرارداد لاہور پاکستانی تاریخ کا عظیم سرمایہ ہے، کیونکہ تقریباً سب کو ہی پتہ ہے کہ قرارداد لاہور جو ہے وہ 1940 میں ہی پاس ہوئی تھی۔ تو اسی طرح یہ رول انگلش میں بھی اپلیکیبل ہے اور یہی رول اس سے پہلے جو ہم نے خط پڑھا ہے اس پہ بھی اپلیکیبل ہے۔ آپ چاہیں تو خط کے اندر والی تحریر کو پڑھیں یا چھوڑ دیں اور شروع اور آخر کے الفاظ کو ملا کر جملہ مکمل کر لیں تو بھی ٹھیک ہے، اگر آپ کو اس کی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے تو۔ اب ہے سب سے اہم اور سب سے زیادہ استعمال ہونے والا رموز اوقاف، جس کا نام ہے سکتہ، اور اس کی ظاہری صورت یہ ہوتی ہے، یعنی اس نشان کو سکتہ کہتے ہیں۔ یہ انگلش کے کوما کی طرح ہے، فرق صرف یہ ہے کہ انگلش کا کوما اس کا الٹ ہوتا ہے، یا ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ انگلش کا جو کوما ہے یہ اس کا الٹ ہے، لیکن استعمال سکتہ کا جو اردو میں ہے وہی استعمال کوما کا انگلش میں ہے۔ یہ سب سے چھوٹا وقفہ ہے، سکتے پر ہلکا توقف کرنا پڑتا ہے۔ جہاں یہ نشان تحریر میں آپ دیکھیں تو وہاں پر آپ نے بہت ہی تھوڑی دیر کے لیے رکنا ہوتا ہے۔ توقف کا مطلب ہے رکنا، ٹھہرنا، اور یہ چھوٹا وقفہ ہے، یعنی زیادہ دیر آپ نے نہیں رکنا ہوتا اس تحریر کو پڑھتے ہوئے، بلکہ بہت ہی تھوڑی دیر کے لیے ٹھہرنا ہوتا ہے۔ اب اس کا استعمال پڑھتے ہیں۔ پہلا استعمال ہے، ایسے اسماء یا ضمیروں کے بیچ میں جو ایک دوسرے کے بدل کا کام دیتے ہیں۔ اسماء کا مطلب ہے نام، اور ضمیر جو اس اسم یا نام کی جگہ الفاظ استعمال ہوں انہیں ضمیر کہتے ہیں۔ تو ایسے اسماء یا ضمیروں کے بیچ میں جو ایک دوسرے کے بدل کا کام دیتے ہیں، یعنی ایک دوسرے کی جگہ استعمال ہوتے ہیں، ان کے بیچ میں ہم سکتہ استعمال کرتے ہیں۔ دوسرا استعمال ہے، ایک قسم کے کلمہ کے ان 3 یا 3 سے زیادہ لفظوں کے بیچ میں جو ساتھ ساتھ استعمال کیے گئے ہوں۔
तीसरा इस्तेमाल है निदाइया लफ्ज़ों के बाद। निदाइया निदा से है यानी आवाज़ लगाना या पुकारना। तो ऐसे लफ्ज़ जिनसे हम किसी को पुकारते हैं या बुलाते हैं उन लफ्ज़ों के बाद भी सक्ता लगता है। नंबर 4 पर जो इसका इस्तेमाल है वो है जब एक ही दर्जे या रुतबे के लफ्ज़ जोड़ों में इस्तेमाल हों तो एक जोड़े और दूसरे जोड़े के दरमियान सक्ता देते हैं। 5वां इस्तेमाल है दो या ज़्यादा एक ही दर्जे के ऐसे छोटे जुमलों के बीच में जो एक बड़े जुमले के जुज़ हों। अब हम मिसालों के ज़रिए सक्ता का इस्तेमाल सीखते हैं। पहली मिसाल है जहांगीर इब्न अकबर शहनशाह हिंदुस्तान को सैर व सियाहत का बहुत शौक़ था। तो इसमें ये सब नाम एक ही बादशाह के हैं, एक ही शख्स के हैं, तो इसलिए ये ऐसे अस्मा या ज़मीर हैं जो एक दूसरे के बदल का काम देते हैं। यानी जो जहांगीर था वही इब्न अकबर था, यानी अकबर का वो बेटा था, बादशाह अकबर का, और शहनशाह हिंदुस्तान भी वही था, यानी जहांगीर को ही शहनशाह हिंदुस्तान कहते हैं, यानी जहांगीर ही शहनशाह हिंदुस्तान भी था। तो ये सब नाम एक दूसरे के बदल हैं, लिहाजा इनके दरमियान हमने सक्ता लगाया है, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं रेड कलर में। दूसरी मिसाल है पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान के सूबे हैं। अब यहाँ पर ये चारों जो नाम हैं सूबों के, ये एक जैसे ही कलमा हैं, इसलिए हर सूबे के नाम के बाद हम सक्ता लगाएंगे। लेकिन याद रखें कि हम जब अपनी तहरीर में कोई रमूज़ औकाफ़ इस्तेमाल करते हैं, जैसे यहाँ सक्ता इस्तेमाल कर रहे हैं, तो हम इन रमूज़ औकाफ़ को पढ़ते नहीं हैं, सिर्फ़ इन पर अमल करते हैं। जैसे कि हमें कहा गया कि जहाँ सक्ता आए वहाँ आपने थोड़ा सा तवक्कुफ़ करना है, यानी रुकना है, तो हमने यहाँ रुकना है, ना कि हमने सक्ते का नाम पढ़ना है। यानी यूँ नहीं कहना पंजाब सक्ता, सिंध सक्ता, तो ये गलत है। हम इस सक्ता पर अमल करेंगे, यानी सक्ता जिस मकसद के लिए आया है उस पर हम अमल करेंगे। तो हम यूँ पढ़ेंगे इस जुमले को, पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान के सूबे हैं। तो आपने गौर किया कि इन दोनों नामों के बाद जहाँ ख़त्मा है वहाँ मैंने थोड़ा सा तवक्कुफ़ किया, थोड़ा सा रुका हूँ। अब दूसरी मिसाल है आलमगीर बहुत अक्लमंद, वसीउन नज़र, हमदर्द और मुदब्बिर हुक्मरान था। तो यहाँ हमने एक ही किस्म के कलमा के जो 4 अल्फाज हैं, यानी अक्लमंद, वसीउन नज़र, हमदर्द और मुदब्बिर, तो उनमें पहले 2 के बाद हमने ये लगाया है सक्ता, और आखिरी 2 के दरमियान हम और लिखते हैं। यही उसूल, यही रूल जो है वो कॉमा के लिए इंग्लिश लैंग्वेज में है। अब अगर किसी जुमले में 5 या 6 ऐसे एक किस्म के कलमे आएँ, जैसे यहाँ अक्लमंद, वसीउन नज़र, हमदर्द और मुदब्बिर आए हैं, तो हर एक के बाद कॉमा आएगा, लेकिन जो आखिरी 2 कलमे होंगे या अल्फाज होंगे उनके दरमियान में हमेशा और आएगा। आखिरी 2 के दरमियान हम सक्ता नहीं लगाएंगे। अब निदाइया लफ्ज़ों के बाद सक्ते का इस्तेमाल देखते हैं, तो वो यूँ हो सकता है जैसे जनाबे सदर, यानी जब किसी तकरीर में हम तकरीब के सदर को मुखातिब करते हैं तो हम कहते हैं जनाबे सदर। जब हम ये लिखेंगे तो इसके बाद सक्ता आएगा। आगे इन डैश का मतलब है कि जो भी तहरीर है वो आगे आप फिर लिखेंगे, जैसे अस्सलामु अलैकुम वगैरह कुछ भी आप आगे लिख सकते हैं। दूसरी मिसाल है ए माओ, बहनों, बेटियों। यहाँ भी आप देखें कि ये भी निदाइया लफ्ज़ हैं, यानी इनमें हम माओ, बहनों और बेटियों को
पुकार रहे हैं, लिहाजा इनके बाद भी हमने सख्ता लगाया है। आगे जो तहरीर है, जो भी हम लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। इसके बाद जो मिसाल है वो है, दिन हो कि रात, सफ़र हो के हज़र, खलवत हो या जलवत, इंसान को चाहिए कि खुदा को ना भूले। इस मिसाल में एक ही दर्जे के जुमले आए हैं और हर जुमले के बाद हमने सख्ता लगाया है। जैसे दिन हो के रात, सफ़र हो के हज़र, खलवत हो या जलवत, इंसान को चाहिए कि खुदा को ना भूले। तो आपने नोट किया कि हर जुमले के बाद जहाँ ख़त्मा है वहाँ मैंने थोड़ा सा ठहराव किया है, तवक्कुफ़ किया है। अगली मिसाल है, मैं घर से बाज़ार गया, बाज़ार से मदरसे आया, अब मदरसा से घर वापस जाता हूँ। अब यहाँ ये पूरा एक ही बड़ा जुमला है, लेकिन इस बड़े जुमले के अंदर हमने छोटे छोटे हिस्से किए हैं, तो हर हिस्से के बाद हमने सख्ता इस्तेमाल किया है। और इसे मैं अब दोबारा पढ़ता हूँ, आप गौर से सुने। मैं घर से बाज़ार गया, बाज़ार से मदरसे आया, अब मदरसा से घर वापस जाता हूँ। तो यूँ आपने भी जहाँ सख्ता आए वहाँ थोड़ा सा तवक्कुफ़ करना है। एक और मिसाल है, खेल के वक्त खेलो, पढ़ने के वक्त पढ़ो। यहाँ पर एक ही दर्जा के दो जुमले हैं, उन दोनों जुमलों को अलग करने के लिए हमने सख्ता इस्तेमाल किया है। इसके बाद है वक्फ़ा। वक्फ़ा इस निशान को कहते हैं, यानी एक नुक्ते के ऊपर हम सख्ता लगाते हैं, तो ये बनता है वक्फ़ा। जब सख्ते से ज़्यादा ठहराव की ज़रूरत पड़े तो वक्फ़ा इस्तेमाल करते हैं, यानी जब हमने सख्ते से ज़्यादा देर कहीं रुकना हो तो हम वहाँ वक्फ़ा इस्तेमाल करते हैं। अब इसका इस्तेमाल देखते हैं। जुमलों के लंबे लंबे अज्ज़ा को एक दूसरे से अलहदा करने के लिए वक्फ़ा लगाया जाता है, और जहाँ जुमलों के मुख्तलिफ़ अज्ज़ा पर ज़्यादा ताक़ीद देना मद्देनज़र हो, यानी जहाँ ज़्यादा ज़ोर देना मद्देनज़र हो, वहाँ भी हम वक्फ़ा लगाते हैं। अब मिसालों के ज़रिए समझते हैं। पहली मिसाल है, इस ज़माने में जबकि बावजूद तालीमी कामों की कसरत के कौमी तालीम का कोई खाका हमारे सामने नहीं है, हकीकी इसार और ज़ब्त नफ्स बहुत कम है। तो यहाँ जुमलों के लंबे लंबे अज्ज़ा हैं और हर जुज़ को हमने अलहदा करने के लिए वक्फ़ा का इस्तेमाल किया है, और इनको पढ़ते वक्त हम सख्ते से ज़रा ज़्यादा देर यहाँ रुकेंगे। अब मैं इसको दोबारा पढ़ता हूँ ताकि आप दोबारा सुन लें। इस ज़माने में जबकि बावजूद तालीमी कामों की कसरत के कौमी तालीम का कोई खाका हमारे सामने नहीं है, हकीकी इसार और ज़ब्त नफ्स बहुत कम है। दूसरी मिसाल है, जो करेगा सो पाएगा, जो बोएगा सो काटेगा। तो यहाँ पर हम ताकीद करना चाहते हैं, यानी यहाँ एक नसीहत की जा रही है, ताकीद की जा रही है, तो इसलिए हमने हर ताकीदी जुमले के बाद वक्फ़ा का इस्तेमाल किया है। तीसरी मिसाल है, आना तो खफा आना, जाना तो रुला जाना। तो यहाँ भी देखें, आना के बाद हमने थोड़ा तवक्कुफ़ किया है क्योंकि वहाँ सख्ता है, और तो खफा आना के बाद हमने ज़्यादा तवक्कुफ़ किया है क्योंकि यहाँ वक्फ़ा है। दोबारा सुने, आना तो खफा आना, जाना तो रुला जाना। इस तरह इसको पढ़ने का सही तरीका है। नंबर 7 पर है कॉलन। कॉलन की शक्ल ये होती है, दो नुक्ते ऊपर नीचे लगाए जाते हैं, इस निशान को कॉलन कहते हैं। ये ख़त्मा से कम मगर वक्फ़ा से ज़्यादा ठहराव के लिए इस्तेमाल होता है, यानी जहाँ पर ये कॉलन आ जाए वहाँ हम वक्फ़ा से भी ज़्यादा देर ठहरते हैं, लेकिन ख़त्मा जो हमने सबसे पहले पढ़ा उससे कम ठहराव यहाँ होता है, क्योंकि ख़त्मा पर तो जुमला बिल्कुल मुकम्मल हो जाता है,
تو ہم جتنی دیر چاہیں وہاں ٹھہر سکتے ہیں، اس لیے کولن میں ہم نے ختمہ سے کم ٹھہراؤ کرنا ہے لیکن وقفہ سے زیادہ۔ اب اس کا استعمال دیکھیں، کسی کردار کا ذکر کرتے ہوئے، جیسے کہ ہم کوئی ڈرامہ لکھتے ہیں تو بتاتے ہیں کہ اب فلاں کردار نے یہ ڈائیلاگ یا مکالمہ بولا ہے اور فلاں کردار نے یہ، تو ہم ہر کردار کے بعد اس کے مکالمے سے پہلے یہ کولن استعمال کرتے ہیں۔ دوسرا استعمال ہے کسی کتاب یا مصنف کا حوالہ دیتے وقت۔ تیسرا استعمال ہے ان دو مکمل فقرات کے درمیان جو کسی حرف عطف سے نہ ملے ہوں لیکن دوسرا فقرہ پہلے فقرے کی وضاحت کر رہا ہو۔ حرف عطف ہوتے ہیں ملانے والے حروف، یعنی جو دو لفظوں کو یا دو جملوں کو آپس میں ملاتے ہیں انہیں حرف عطف کہتے ہیں، جیسے اور، لیکن، جب، کب وغیرہ۔ تو اگر ایسا کوئی حرف عطف نہ ہو دو فقرات کے درمیان میں تو وہاں ہم کولن لگاتے ہیں۔ اب ہم مثالوں سے اس کی وضاحت کرتے ہیں۔ پہلی مثال ہے، استاد آج آپ دیر سے کیوں آئے؟ تو یہاں استاد کے بعد ہم نے کولن لگایا ہے کیونکہ یہاں ہم نے استاد کو بطور کردار لکھا ہے اور اس کا جو مکالمہ ہے اسے ہم نے اس کے آگے لکھا ہے، تو اس لیے استاد کے بعد ہم نے کولن لگایا ہے۔ دوسری مثال ہے، قرآن کہتا ہے ہم نے انسان کو بولنا سکھایا۔ تو یہاں پر اب ایک کتاب کا حوالہ دیا جا رہا ہے، یعنی قرآن پاک کا، اس لیے ہم نے اس کے بعد کولن استعمال کیا ہے۔ تیسری مثال ہے، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہترین حکمران تھے، انہوں نے پہلا اسلامی بحری بیڑا بنایا۔ تو یہاں پر یہ دو فقرے ہیں جن کے درمیان میں کوئی حرف عطف نہیں ہے، یعنی یوں بھی ہو سکتا تھا، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہترین حکمران تھے اور انہوں نے پہلا اسلامی بحری بیڑا بنایا۔ تو یہاں چونکہ اور نہیں ہے اس لیے ہم یہاں پر کولن استعمال کریں گے۔ نمبر 8 پر ہے استجابیہ، فجائیہ یا ندائیہ۔ اس کی ظاہری صورت یہ ہے، یعنی اس نشان کو کہتے ہیں جسے انگلش میں ہم مارک آف ایکسکلیمیشن بھی کہتے ہیں، اردو میں اسے استجابیہ، فجائیہ یا ندائیہ کہتے ہیں۔ اب اس کا استعمال دیکھتے ہیں۔ یہ ان الفاظ یا جملوں کے بعد لگتا ہے جن سے کوئی جذبہ ظاہر ہوتا ہو، جیسے غصہ، حقارت، استعجاب، خوف اور خوشی وغیرہ۔ استعجاب کا مطلب حیرت ہوتا ہے۔ اب اس کی مثالیں دیکھتے ہیں۔ پہلی مثال ہے، وہ اور رحم، اس کی امید فضول ہے۔ اب یہاں پر حقارت کا اظہار ہے کہ وہ اور رحم، یعنی وہ شخص رحم نہیں کر سکتا، تو اس لیے اس شخص سے حقارت کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ وہ اور رحم، اس کی امید فضول ہے۔ تو یہ نشان چونکہ کسی جذبے کو ظاہر کرتا ہے، تو جس لفظ کے بعد یا جن الفاظ کے بعد یہ نشان آئے تو ہمیں ان الفاظ کو پڑھنا بھی اسی جذبے کے ساتھ ہوتا ہے، جیسا کہ میں نے اس کو اسی طرح پڑھنے کی کوشش کی ہے، اور میں اب آپ کے لیے دوبارہ اسے پڑھتا ہوں۔ وہ اور رحم، اس کی امید فضول ہے۔ تو اس طرح ہم نے اس نشان سے پہلے آنے والے الفاظ کو اسی جذبہ کے تحت پڑھنا ہے جس جذبہ کی طرف یہ نشان اشارہ کرتا ہے۔ آگے ہے، اف کتنی گرمی ہے۔ تو یہاں استعجاب یعنی حیرت کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ اف کتنی گرمی ہے، اور اتفاق دیکھیں کہ آج واقعی بہت گرمی ہے۔ نمبر 9 پر ہے تفصیلیہ۔ تفصیلیہ کی علامت یہ ہوتی ہے کہ کولن کے آگے ختمہ لگا دیا جاتا ہے تو یہ تفصیلیہ بن جاتا ہے۔ اب اس کا استعمال دیکھتے ہیں۔ کسی بات کی تفصیل بیان کرنے کے لیے یا کسی قول یا حوالے کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور یہ علامت اس تفصیل، قول یا حوالہ سے پہلے آتی ہے۔ اب اس کی مثالیں دیکھتے ہیں۔ پاکستان کے اہم ترین شہر یہ ہیں: اسلام آباد،
لاہور، کراچی اور ملتان۔ تو یہاں اب ہم نے پاکستان کے شہروں کی تفصیل بتانی ہے، تو ہم نے پاکستان کے ان شہروں کے ناموں سے پہلے، یعنی شہروں کی تفصیل سے پہلے ہم نے تفصیلیہ لگایا ہے۔ دوسری مثال ہے پاکستان کے اہم ترین دریا یہ ہیں راوی، چناب، جہلم اور سندھ۔ اس میں بھی ہم نے پاکستان کے دریاؤں کی تفصیل بتانی ہے، تو ہم نے اس تفصیل سے پہلے یہ تفصیلیہ لگایا ہے۔ نمبر 10 پر ہے واوین۔ واوین کو انگلش میں انورٹڈ کاماز بھی کہتے ہیں۔ اس کی ظاہری صورت یہ ہے، یعنی الٹے کومے جیسا کہ انگلش میں ہوتے ہیں انورٹڈ کاماز، وہی ان کی علامت ہے یا صورت ہے۔ اب اس کا استعمال دیکھیں۔ پہلا استعمال ہے، یہ کسی متکلم کے الفاظ یا کسی اقتباس کے شروع اور آخر میں لگائے جاتے ہیں۔ متکلم بات کرنے والے کو کہتے ہیں، یعنی جب کوئی بول رہا ہوتا ہے، بات کر رہا ہوتا ہے تو اسے متکلم کہتے ہیں۔ جیسے میں اس وقت بول رہا ہوں تو میں متکلم ہوں۔ تو متکلم کے الفاظ کو اگر ہم نے جوں کا توں لکھنا ہو تو ہم انورٹڈ کاماز یعنی واوین استعمال کرتے ہیں۔ یا کسی اقتباس کے شروع میں۔ اقتباس کا مطلب ہوتا ہے اگر ہم نے کسی کتاب سے کوئی جملہ یا کوئی پیراگراف نقل کر کے کسی اور جگہ لکھنا ہو، اس کا حوالہ دینا ہو، تو ہم پھر واوین لگاتے ہیں اس جملے یا اس پیراگراف کے شروع اور آخر میں۔ دوسرا استعمال ہے بلا واسطہ کلام کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ بلا واسطہ کا مطلب ہے ڈائریکٹ سپیچ، انگلش میں اسے ڈائریکٹ سپیچ کہتے ہیں۔ یعنی جب ہم نے کسی کی بات کو جوں کا توں بیان کرنا ہو تو ہم واوین میں اس بات کو لکھتے ہیں۔ اب ان کی مثالیں دیکھتے ہیں۔ پہلی مثال ہے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے بتوں کی پوجا نہ کرو۔ اب یہاں پر ہم نے اللہ تعالیٰ کے فرمان کو بیان کیا ہے، یعنی یہاں پر یہ متکلم کے الفاظ کو بیان کیا گیا ہے، یعنی جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اسے ہم نے بیان کر دیا ہے۔ اس بیان کے شروع اور آخر میں ہم نے واوین استعمال کیے ہیں۔ دوسری مثال ہے قرآن کہتا ہے ہم نے انسان کو بولنا سکھایا۔ تو اب یہ قرآن پاک سے ہم نے اقتباس لیا ہے، یعنی قرآن پاک کا ایک سنٹنس، ایک جملہ ہم نے یہاں نقل کیا ہے اردو میں ترجمے کے اندر، تو اس لیے ہم نے اس کے شروع اور آخر میں واوین کو استعمال کیا ہے۔ تیسری مثال ہے اس نے اپنی بہن سے کہا ہمیشہ سچ بولو۔ تو یہ ڈائریکٹ سپیچ یعنی بلا واسطہ کلام کی مثال ہے کہ جو اس نے اپنی بہن سے کہا، ہم نے اس بات کو جوں کا توں یہاں بیان کر دیا ہے، اس لیے اس بات کے شروع اور آخر میں بھی واوین استعمال کریں گے۔ اب آخر میں نمبر 11 پر ہے حذف۔ حذف کی ظاہری صورت یہ ہوتی ہے، یعنی اس ڈاٹڈ لائن کو حذف کہتے ہیں۔ حذف کے معنی ہیں گرا دینا یا جھاڑ دینا۔ اب ہم اس کا استعمال دیکھتے ہیں۔ اگر کسی عبارت، جملے یا شعر وغیرہ کا کوئی حصہ چھوڑنے کی ضرورت پڑے تو وہاں چند نقطے لگا دیتے ہیں تاکہ پڑھنے والا یہ سمجھ لے کہ اس عبارت یا شعر کا کچھ حصہ چھوڑ دیا گیا ہے۔ نقطوں کی تعداد مقرر نہیں ہوتی، یہ اندازے سے لگائے جاتے ہیں۔ مثالوں سے اس کو سمجھتے ہیں، جیسے قاتل گرفتار کرو ورنہ، آگے ہم نے یہ حذف کا نشان لگایا، یعنی ہو سکتا ہے اس کی جگہ وہ کہنا چاہتا ہو کہ ورنہ جیل جاؤ وغیرہ۔ دوسری مثال ہے کرو مہربانی تم، آگے حذف کر دیا گیا ہے باقی حصے کو شعر کے۔ پورا شعر یوں ہے کرو مہربانی تم اہل زمیں پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر۔ تو صرف یہ تھوڑا سا حصہ شعر کا لکھ کر باقی حذف کر دیا گیا ہے تاکہ پڑھنے والا سمجھ جائے کہ اس سے مراد پورا شعر ہے، یعنی لکھنے والے نے پورے شعر کی طرف اشارہ کیا ہے
یہ چند الفاظ لکھ کر۔ تو یہ تھے رموز اوقاف۔ مجھے امید ہے کہ اب آپ رموز اوقاف کا صحیح استعمال سیکھ چکے ہیں۔ اگر پھر بھی آپ کے ذہن میں رموز اوقاف سے متعلق کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹس سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد انشاءاللہ ہم اپنے اگلے لیکچر میں امدادی فعل کے متعلق تفصیل سے پڑھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔